بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. في شيء خدمت ہے مہربانوں کا کچن. یہاں پر آپ کو ملتے ہیں نیٹ میں آئیڈیاز اور بہت مزیدار لذیذ کھانے کی ریسیپی جو آپ گھر میں بآسانی بنا سکیں. ہمیشہ کی طرح آج کی ریسیپی بھی ان شاء اللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ریسیپی کی طرف جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ جلدی سے ہماری چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. ہماری چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کیا کریں اپنے فرینڈز میں. تو چلتے ہیں آج کی ریسیپی کی طرف. تو جی جناب, یہاں میں نے آلو کو چھیل کر بوائل کر لیا ہے. یہاں چکن ہے, بریڈ کے سلائسیز ہیں, مایونیز, کیچپ اور تھوڑی سی تو جی جناب ریسیپی شروع کرتے ہیں. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہاں میں نے آلو ایک بول میں ڈال لیا. اس کے ساتھ میں نے بوائل کیا ہوا چکن, اس کے ساتھ ہی اس کے اندر جائے گا حسبِ ضرورت نمک. تو یہ ہے چاٹ مسالہ, اسے آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے کم یا زیادہ ڈال سکتے ہیں. میں نے یہاں ایک چمچ لیا بھر کے. یہاں لیا ہے میں نے گرم مسالہ, کالی مرچ اس کے اندر, زیرہ پاؤڈر اور تھوڑی سی میں نے لی ہے سرخ مرچ پاؤڈر. اب اس کو میں ہاتھوں کی مدد سے اچھی طرح سے میش کر لوں گی. تو جی جناب, یہاں میں نے لیا ہے بریڈ کا پیس, اس کو ہم کر لیں گے کیچپ سے لبریز. تو جی یہ دیکھیں, جلدی سے میں نے کر لی ہے ان کو کیچپ سے, ان کی فلنگ کر لی ہے. اس کے ساتھ ہی میں نے چار تین چیز مایونیز کے ایسے ہی سیم فلنگ کر لیں گے جلدی جلدی سے. یہاں جو ہم نے ڈو بنائی تھی, چاہے تو اس کی ٹکیاں بنا لیں, چاہے میں تو ایسے ہی امیزی کو اس کے اندر رکھ رہی ہوں, اس کی بھی ہم فلنگ کر لیں گے. آپ نے ہماری یہ والی ریسیپی لازمی فالو کرنی ہے اور اینڈ تک لازمی دیکھیے گا. آپ کو ہماری یہ والی ریسیپی پسند آئی آپ کو مجھے ضرور کمنٹ کر کے بتانا ہے. اب یہاں میں نے لیا ہے بوائل انڈے دو عدد, اس کو میں نے کٹنگ کر لیا ہے رنگ کی شکل میں. اب اس کے دو دو پیسز ہم یہاں رکھتے ہیں. سینڈوچ بہت طرح سے بنتے ہیں. آج میں یہ چھوٹا سا ریسیپی آپ کو لگنے کی اسے نظر کر رہی ہوں. آپ لازمی ٹرائی کیجیے گا, بچوں کو بنا کے دیں, گھر میں لازمی بنائیں. اس کے اوپر جائے گی اپن گوبھی, تھوڑی سی میں نے چاپ کر لی تھی. تو آپ کے بچوں کو بہت زیادہ یہ ریسیپی پسند آئے گی, جیسا کہ میرے بچوں کو بھی پسند آئی. گھر میں اچانک مہمان آ جائیں تب بھی آپ یہ والی ریسیپی بنا سکتے ہیں. یہاں اب میں اس کے اوپر ڈال رہی ہوں چیز, گھر میں اویلیبل تھی تو میں نے سوچا کہنا چیز بھی ڈال دوں. بچوں نے اقرار کیا, آپ بھی لازمی بچوں کو یہ بنا کے دیں. ان شاء اللہ آپ کے بچوں کو بہت زیادہ یہ ریسیپی پسند آئے گی. یہ سینڈوچ بہت ہی مزیدار بنتے ہیں. گھر میں اچانک مہمان بھی آ جائیں تو چائے کے ساتھ سرو کریں, کولڈ ڈرنک کے ساتھ سرو کریں. تو جی جناب, یہاں میں نے چیز کی برسات دیکھیں خوب کر لی ہے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں بچے بہت زیادہ خوش ہوئے تھے. آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کے اینڈ تک لازمی دیکھا کریں. یہاں میں نے سینڈوچ میکر کو پری ہیٹ کر لیا تھا, میں نے 5 سے 10 منٹ پہلے ہی اسے آن کر لیا تھا. آپ لازمی میری والی ریسیپی ٹرائی کیجیے گا اور ہماری ویڈیو کو درمیان میں اسمت کیا کریں. آئل کے ساتھ میں نے اس کو گریس بھی کر لیا ہے. اب ہم اسے سینڈوچ کو بند کروں گی. یہ دیکھیں, اس کے اوپر ہاتھوں کی مدد سے میں اس کو پیس کروں گی. اب باری باری ان کو ہم کچھ کر لیں گے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں, اب اس کو میں نے آف کر دیا ہے. دو سے تین منٹ لگے ہیں. جی جناب, جو دیکھیے ماشاء اللہ سینڈوچ کتنے اچھے ریڈی ہوئے ہیں, سنہری سنہری, گولڈن گولڈن.
बहुत ही मज़ा आया था इंदा में। बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हुए थे, चाय के साथ सर्व करें, खुद भी खाएं, अपने प्यारों को भी खिलाएं। अब मैं इसी तरह से दूसरी दफ़ा भी इनको सैंडविचर मेकर में रख रही हूँ। ये देखें जनाब, यहाँ बिल्कुल रेडी है, तो देर मत कीजिएगा, अपने बच्चों को अपने प्यारों को बहला के लिए आप लाजमी बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। हमें दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह आपके लिए मैं भी रेसिपी लेकर आऊँगी। बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं। जी जनाब, ये देखिए माशाल्लाह, यहाँ तमाम सैंडविच रेडी हैं। मैंने तो फ़ौरन से चाय भी बना ली थी इसके साथ। हमें तो बहुत खूब मज़े से और इंजॉय किया और मज़े से खाए। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। हमें दुआ में याद रखिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।